कुछ लोग बातें करते हैं और असर छोड़ते हैं, और कुछ लोग खामोश रहते हैं और कमरे की फिजा बदल देते हैं। स्कॉर्पियो इन्हीं लोगों में से है। वो तुम्हें देखता है और तुम्हें महसूस होने लगता है कि तुम समझे जा रहे हो। ना सवाल, ना दबाव, ना मुतालबा, बस एक नज़र जो तुम्हें अपनी ही सोचों के सामने खड़ा कर देती है। ये वीडियो स्कॉर्पियो की आंखों के बारे में नहीं, ये इस खामोश ताकत के बारे में है जो बगैर बोले इंसान को बोलने पर मजबूर कर देती है। अब जरा ये सोचो, हम सब एक दूसरे को देखते हैं, मगर हर नज़र ऐसा असर क्यों नहीं रखती? आखिर फर्क कहाँ पैदा होता है? ये एस्ट्रो साइंस उर्दू है। यहाँ हम शख्सियत को अल्फाज से नहीं, एहसास में समझते हैं। ये वीडियो तारीफ के लिए नहीं, ये समझने के लिए है। स्कॉर्पियो की नज़र आम क्यों नहीं होती? स्कॉर्पियो जब किसी की आंखों में देखता है तो वो सिर्फ सामने वाला इंसान नहीं देख रहा होता, वो इस वक्फे को देखता है जो बात और बात के दरमियान होता है। वो इस उलझन को महसूस करता है जो लफ्ज़ों में नहीं, रवैये में छुपी होती है। तुम समझते हो कि तुम बिल्कुल मामूल के अंदाज में बात कर रहे हो, मगर स्कॉर्पियो इस लम्हे में तुम्हारी नीयत पढ़ रहा होता है। ये सलाहियत सीख कर नहीं आती, ये फितरत का हिस्सा होती है। और यही वो जगह है जहाँ लोग खुद को गैर आरामदेह महसूस करने लगते हैं। बेचैनी की असल वजह स्कॉर्पियो की नज़र लोगों को इसलिए बेचैन नहीं करती कि वो सख्त होती है, बल्कि इसलिए वो वाज़े होती है। वो वहीं रुकती है जहाँ दूसरे लोग नज़र हटा लेते हैं। अक्सर लोग खुद को ये कहते पाए जाते हैं, मुझे नहीं पता, मुझे इसके सामने ऐसा क्यों लग रहा है। असल में इन्हें वो एहसास हो रहा होता है कि इनकी अंदरूनी कैफियत देखी जा रही है, और हर इंसान देखे जाने के लिए तैयार नहीं होता। अब एक और बात समझना ज़रूरी है, खामोश गलबा क्या होता है। स्कॉर्पियो को असर डालने के लिए अपनी आवाज़ बुलंद नहीं करनी पड़ती। वो खामोश बैठा हो तब भी लोग उसकी तरफ मुतवज्जा रहते हैं, क्योंकि इसकी नज़र इधर उधर नहीं भटकती। वो संजीदगी से सामने वाले को समझ रहा होता है। लोग बोलते जाते हैं और खुद हैरान होते हैं कि वो इतना क्यों बता रहे हैं। स्कॉर्पियो ने कोई सवाल नहीं किया होता, मगर सच खुद बाहर आने लगता है। अगर तुमने कभी महसूस किया है कि स्कॉर्पियो की मौजूदगी में वक्त सुस्त हो जाता है, तो ये महज एहसास नहीं, ये वो लम्हा है जब फिजा बदलती है। स्कॉर्पियो की नज़र में एक ठहराव होता है, ना जल्दी ना बेसब्री, और यही ठहराव सामने वालों को अपनी ही बातें दोबारा सुनने पर मजबूर कर देता है। ऐसा लगता है जैसे गुफ्तगू बाहर नहीं अंदर हो रही है। यही वजह है कि लोग बाद में कहते हैं, मैंने वो बातें कह दी जो मैं आमतौर पर नहीं कहता। अब सवाल ये नहीं कि स्कॉर्पियो ऐसा क्यों लगता है, असल सवाल ये है कि ये सब कहाँ से आता है। स्कॉर्पियो की फितरत सतह पर रुकने की नहीं, वो हमेशा वजह तक पहुंचना चाहता है। इसकी नज़र वजदान का रास्ता है। वो अल्फाज से पहले एहसास को समझता है। इसलिए स्कॉर्पियो के सामने बनावट ज़्यादा देर नहीं चलती। अब तुम ये समझ चुके हो कि स्कॉर्पियो की नज़र क्यों आम नज़र नहीं, लेकिन ये तो सिर्फ पहला दरवाज़ा था। आगे हम इस बात को खोलेंगे कि स्कॉर्पियो की ये खामोशी लोगों से सच क्यों निकलवा लेती है, और क्यों कुछ लोग इस ताकत को गलत नाम दे देते हैं। खामोशी, सच और अंदर की ताकत। स्कॉर्पियो क्यों बोले बगैर सब कुछ समझ लेता है। स्टार्ट में तुमने ये महसूस किया कि स्कॉर्पियो की नज़र क्यों आम नहीं होती। अब यहाँ से हम एक कदम आगे जाते हैं। अब सवाल ये नहीं कि स्कॉर्पियो देखता कैसे है, अब सवाल ये है कि लोग इसके सामने खुद बोलने क्यों लगते हैं। ज़रा गौर करो, स्कॉर्पियो सवाल नहीं करता, दबाव नहीं डालता, फिर भी सामने वाला अपनी बातें खोलने लगता है। आखिर ऐसा क्यों? दुनिया शोर की आदी है, हर तरफ आवाज़, हर तरफ बातें। ऐसे में खामोशी गैर मामूली लगती है। स्कॉर्पियो की खामोशी खाली नहीं होती, वो भरी हुई होती है। इसमें ध्यान होता है, समझ होती है और मुकम्मल मौजूदगी होती है। जब कोई इंसान तुम्हारी बात काटने की बजाय पूरा सुने तो तुम खुद अपनी बात आगे बढ़ाने लगते हैं। स्कॉर्पियो यही करता है, और यही वो लम्हा है जहाँ लोग गलत मतलब निकाल लेते हैं। दबाव कहाँ से आता है? लोग कहते हैं इसके सामने अजीब सा दबाव महसूस होता है, लेकिन सच ये है कि स्कॉर्पियो कोई दबाव नहीं डालता। वो बस वहीं ठहरा रहता है जहाँ दूसरे लोग बच निकलना चाहते हैं। वो बात बदलने नहीं देता, वो तवज्जो नहीं हटाता, और जब तुम अपनी ही बात से बच नहीं पाते तो तुम इसे दबाव कह देते हो।
یہ اسکارپیو کی طاقت نہیں، یہ تمہاری اندرونی کیفیت ہے جو سامنے آ جاتی ہے۔ اب یہاں ایک بہت اہم بات سمجھو، اسکارپیو کسی سے سچ نہیں نکلواتا، سچ خود باہر آ جاتا ہے، کیونکہ اسکارپیو تمہیں محفوظ محسوس کراتا ہے، لیکن چھپنے کے لیے نہیں، سامنے آنے کے لیے۔ اس کی نظر فیصلہ نہیں کرتی، وہ مشاہدہ کرتی ہے، اور جب انسان محسوس کرے کہ اسے سنا جا رہا ہے اور پرکھا نہیں جا رہا تو وہ خود اپنی تہیں کھولنے لگتا ہے۔ اب یہاں سب سے بڑا غلط نام سامنے آتا ہے، قابو یا وضاحت۔ اکثر لوگ کہتے ہیں اسکارپیو قابو کرنا چاہتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسکارپیو قابو نہیں، وضاحت چاہتا ہے۔ وہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ سامنے والا کہاں کھڑا ہے، کیونکہ اسکارپیو کے لیے ادھورا سچ سب سے خطرناک چیز ہے۔ وہ سچ کو برداشت کر سکتا ہے، تلخ سچ کو بھی، مگر مبہم سچ کو نہیں۔ اس لیے جہاں بات گول ہو وہ رک جاتا ہے، اور جہاں بات واضح ہو وہ پرسکون ہو جاتا ہے۔ اب یہ سوال یہاں خود بنتا ہے، اسکارپیو پلوٹو کے زیر اثر ہے۔ پلوٹو چھپی ہوئی چیزوں کو سامنے لاتا ہے، یہ سطح پر کام نہیں کرتا، یہ جڑ تک جاتا ہے۔ اس لیے اسکارپیو کو بناوٹی باتوں سے کبھی تسلی نہیں ہوتی۔ وہ اصل جاننا چاہتا ہے، وجہ جاننا چاہتا ہے، حقیقت جاننا چاہتا ہے۔ یہ تجسس نہیں، یہ اس کی فطرت ہے۔ لیکن ہر طاقت کے ساتھ ایک ذمہ داری بھی ہوتی ہے جب یہ طاقت غلط سمجھی جاتی ہے۔ اگر اسکارپیو اپنی اس گہرائی کو بغیر سمجھ کے استعمال کرے تو لوگ اسے سخت کہنے لگتے ہیں۔ اگر وہ ہر خاموشی کو معنی دے دے، ہر وقفے کو مسئلہ سمجھ لے، تو یہی طاقت بوجھ بن سکتی ہے۔ اس لیے یہ ضروری ہے کہ اسکارپیو اپنی خاموشی کو حکمت کے ساتھ رکھے۔ اب تم یہ جان چکے ہو کہ اسکارپیو کیوں بولے بغیر سچ تک پہنچ جاتا ہے، لیکن ابھی کہانی ختم نہیں ہوئی۔ آگے ہم بات کریں گے اسکارپیو کی اپنی اندرونی جنگ کی، جہاں طاقت، خودداری اور شفا آمنے سامنے آتی ہے۔ اسکارپیو طاقت، خودداری اور توازن، اپنی نظر کو بوجھ سے طاقت کیسے بناتا ہے۔ سب سے پہلے ہم نے اسکارپیو کی نظر کو سمجھا، پھر ہم نے دیکھا کہ وہ خاموشی کے ذریعے سچ تک کیسے پہنچتا ہے۔ اب اس آخری حصے میں ہم ایک اور سچ دیکھیں گے، وہ سچ جو خود اسکارپیو کے لیے ہے، کیونکہ ہر طاقت اگر سمجھ کے بغیر ہو تو وہ بوجھ بن جاتی ہے۔ اب تک ہم دوسروں کی بات کر رہے تھے، اب ذرا رخ موڑو۔ اب سوال اسکارپیو سے ہے، اسکارپیو کہاں الجھ سکتا ہے؟ اسکارپیو کی سب سے بڑی خوبی اس کی گہرائی ہے، اور یہی گہرائی کبھی کبھی اس کی آزمائش بن جاتی ہے۔ وہ ہر نظر کو معنی دیتا ہے، ہر خاموشی کو پیغام سمجھ لیتا ہے، ہر بدلتے لہجے کو دل پر لے لیتا ہے۔ یہاں وہ اپنی فطری طاقت کو خود اپنے خلاف استعمال کر لیتا ہے۔ یہاں ایک بات بہت ضروری ہے، طاقت کب بوجھ بن جاتی ہے؟ طاقت تب بوجھ بنتی ہے جب اس کے ساتھ حد نہ ہو۔ اگر اسکارپیو ہر انسان کو پڑھنے لگے، ہر بات کی تہہ تک جائے، تو وہ خود تھک جاتا ہے۔ ہر راز تمہارا نہیں ہوتا، ہر سچ تمہاری ذمہ داری نہیں ہوتا۔ یہ سمجھنا اسکارپیو کے لیے شفا کی پہلی سیڑھی ہے۔ اب بات آتی ہے خاموشی کی۔ اسکارپیو کی خاموشی لوگوں کو ڈراتی ہے، لیکن اسکارپیو کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ خاموشی کس مقصد کے لیے ہے۔ اگر خاموشی سمجھنے کے لیے ہو تو طاقت ہے، اگر خاموشی سزا دینے کے لیے ہو تو بوجھ ہے۔ یہ فرق سمجھنا اسکارپیو کو خود سے قریب لاتا ہے۔ شفا کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ شفا باہر سے نہیں آتی، یہ اندر سے شروع ہوتی ہے۔ اسکارپیو کے لیے شفا کیا ہے؟ اسکارپیو کے لیے شفا کب محسوس کرنا نہیں، شفا یہ ہے کہ وہ ہر احساس اپنے اوپر نہ لے۔ وہ یہ سیکھے کہ اس کی نظر ہر جگہ ضروری نہیں، کہیں وہ دیکھے، کہیں وہ ہٹ جائے۔ یہ کمزوری نہیں، یہ خودداری ہے۔ اسکارپیو پلوٹو کے زیر اثر بار بار بدلتا ہے، پلوٹو توڑتا ہے تاکہ نیا بنایا جا سکے۔ اس لیے اسکارپیو بھی جب اپنی پرانی عادتیں چھوڑتا ہے، ہر چیز جاننے کی ضد، ہر بات سمجھنے کی مجبوری، تو وہ پہلے سے زیادہ مضبوط بنتا ہے۔ یہی اصل طاقت ہے۔ اب سوال یہ نہیں کہ اسکارپیو کی نظر کیسی ہے، اب سوال یہ ہے کہ اسکارپیو اس نظر کو کیسے استعمال کرتا ہے۔ اسکارپیو کی نظر نہ جادو ہے نہ ہتھیار، یہ ایک ذمہ داری ہے۔ اگر وہ اسے سمجھ کے ساتھ رکھے تو یہ اسے دوسروں سے الگ کر دیتی ہے، اگر وہ اسے بے قابو چھوڑ دے تو یہی نظر اسے تھکا دیتی ہے۔ اصل طاقت دیکھنے میں نہیں، سمجھ کر دیکھنے میں ہے۔ جہاں پر اسکارپیو کے لیے پیغام ہے، اگر تم اسکارپیو ہو تو اپنی گہرائی سے مت ڈرو، بس یہ سیکھ لو کہ ہر دروازہ کھولنا ضروری نہیں۔ تمہاری نظر قیمت رکھتی ہے، اور قیمتی چیز
ہر جگہ استعمال نہیں کی جاتی۔ اگر یہ ویڈیو تمہیں خود سے زیادہ قریب لے آئی ہے تو سمجھ لو یہی ہمارا مقصد تھا۔ یہ ایسٹرو سائنس اردو ہے، جہاں ہم بروج نہیں پڑھتے، ہم انسان پڑھتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹس میں جواب لکھیں۔ کیا تم نے کبھی اسکارپیو کی نظر محسوس کی ہے؟ کیونکہ کچھ طاقتیں شور نہیں کرتی، وہ بس موجود ہوتی ہیں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔